سکینہ
ابھی
ساكيتا
جس کی آلے کہ جو کہ
Sunny.
آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندانوں سے آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندانوں سے آتی ہے سکینہ بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندانوں سے بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندانوں سے بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندانوں سے مسلمانوں سے اب بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندانوں سے اب بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندانوں سے اب بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں زندانوں سے جا کے مقتل میں پکاری یہ سکینہ رو کے جا کے مقتل میں پکاری یہ سکینہ رو کے ایا قاسم میرے اکبر تم کا آزارے میرے بابا کو بچا لو آتے شیطانوں سے بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندانوں سے بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندانوں سے بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندانوں سے کہ مسلمانوں سے اب بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندانوں سے اب بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندانوں سے رب دریا سے الوداع کی آئی صدا رب دریا سے علمدار کی آئی یہ صدا اے سکینہ تجھ سے شرمندہ ہے چاچا تیرا پانی پہنچا نہ سکا کٹے شانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندہ جب دریا سے علمدار کی آئی یہ صدا جب دریا سے علمدار کی آئی یہ صدا اے سکینہ تجھ سے شرمندہ ہے چاچا تیرا پانی پہنچا نہ سکا کٹے شانوں سے بھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں
زندانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدا ہے لوگوں کو آئے زندانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدا ہے لوگوں کو آئے زندانوں سے مسلمانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں آئے زندانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں آئے زندانوں سے مسلمانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں کو آئے زندانوں سے سکینہ کی صدائے لوگوں آئے زندانوں سے ابھی آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں سکینہ کی صدائے لوگوں آئے زندانوں سے سکینہ کی صدائے لوگوں آئے زندانوں سے ابھی آتی Bye.
آتی ہے سکینہ کی صدائے لوگوں ہائے زندانوں سے سکینہ کی صدا ہے لوگوں کو ہائے زندہ
سکینہ کی صدائے لوگوں Yeah.